حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا ابن رسول الله، روحي وجسمي وارواح العالمين الكربلاء، يا مظلوم كربلاء، فيا ليتني كنت معكم ونفوز فوزا عظيما. ثم السلام عليكم يا أهل الأزاي وقاء الحسين جميعا ورحمة الله وبركاته. اسلام کو حسین نے اسلام کر دیا، اسلام کو حسین نے اسلام کر دیا، جو کچھ تھا اپنے پاس وہ قربان کر دیا. لٹنے کے بعد بھی رہی دولت حسین کی، ہو کر شہید پڑ گئی عزت حسین کی. سلوات محمد و آل محمد. ارباب آزاد جناب فاطمہ زہرا علیہ السلام، محمد و آل محمد، بنت رسول ہر عزا خانے میں بیٹھتی ہے، اور اپنے مظلوم بیٹے حسین جو بے خطا بھوکھا پیاسا مارا گیا روتی ہے، اور عزاداروں کو دعائیں دیتی ہے. آئی بی بی آپ پر ہمارا سلام ہو. اے دکھ جلی بی بی، عزاداروں، کربلا میں علی و فاطمہ کا گھر دوپہر میں لوٹ گیا، مسافر پردیس میں پیاسے شہید کیے گئے، میتیں بے گوڑوں کفن رہی، اہل حرم بازاروں اور درباروں میں لائے گئے، عورتوں پر رحم نہ کیا تھا نہ کرتے، کاش بچوں پر رحم کرتے. یزید ملعون کا دربار ہے، باپ کا کٹا سر تشت میں رکھے ہوئے ہے، کمسن سکینہ دیکھ رہی ہے، دل ٹکڑے ٹکڑے ہو رہا ہے. ہائے بابا، ہائے بابا، ظالموں نے تم کو قتل کر دیا، ہم کو تماچے مارے تازیانے لگائے. بابا کاش میں بھی مر جاتی، جانے والے بابا، سکینہ کی خبر لو چچا بھی نہیں آئے، میاں نے بلا دیا، اماں کلیجے سے لگاتی ہے مگر رونے لگتی ہے، بھی لپٹاتی ہے مگر ان کے آنسو بھی نہیں رکتے. ننی یتیمہ ان حیات میں شاید کھوئی ہوئی تھی، کہ شقی ابن شقی یزید ملعون کی آواز نے چونکا دیا، سکینہ سکینہ میں نے سنا ہے کہ باپ تم سے بہت محبت کرتے تھے، دیکھو دیکھو یہ ان کا سر ہے، اولاد والو بتاؤ کیا بچے اسی لیے پیدا ہوتے کہ وہ باپ کا کٹا سر دیکھے. میری شہزادی سکینہ آنسو پی کر بولی، کیوں دل دکھاتا ہے، کیوں ہم کو ستاتا ہے، مگر وہ سنگ دل بچی کو تڑپانے کی نیت کر چکا تھا. یزید بولا، سکینہ میں تب مانوں گا کہ حسین تم کو بہت چاہتے تھے جب تم آواز دو اور سر حسین تمہاری گود میں کچلا. اولاد والوں کا مجمعہ ہے یہ سننا تھا، بے قرار سکینہ نے کرسی کا دامن پھیلا دیا. بابا، اے میرے بابا، اپنی سکینہ کی عزت ظالم کے سامنے رکھ لو،
बाबा मेरी गोद में आ जाओ, मेरे बाबा ये तुम्हारी सकीना तुम्हें पुकार रही है। ऐ सकीना जो चाहने वाले बाबा आजादारो, इतना सुनना था सरे हुसैन बलन हुआ, सकीना की गोद में आ गया। आह किस जबान से आगे अहले हरम रोने लगे, देवा माँ सकीना को देखकर बिलखने लगी, दरबारी भी आंसू पोंछने लगे, यजीद भी मुंह फेर लेने पर मजबूर हो गया। दर्द की दुनिया चीख उठी, आसमान ये मंजर देख रहा था कि जमीन पर एक कमसिन बच्ची की गोद में उसके बाद सर था। अजादारो मैं कहूंगा, ऐ आसमान तू क्यों न गिरा और ऐ जमीन तू क्यों न फटा। आह एक वक्त था उसे सकीना का मुंह चूमते थे, आह नन्ही सकीना बाबा का कटा हुआ का मुंह चूम रही थी। सकीना बैन करते करते निडाल हो गई। ऐ मेरे बाबा मैं प्यासी हूँ, बाबा मैं तमाचे खाई हूँ, बाबा देखो मेरे कानों से खून बह रहा, बाबा मेरे गले में रस्सी ने Ya Hussein, Ya Hussein.